الحمد لله كفا وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین پروگرام فضائل اعمال کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی نشست کا موضوع ہے معاف کرنے کا نبوی انداز اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما اور مدبر انس و جان کے لیے ہیں اس کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ اللہ رب العالمین نے انہیں رحمت للعالمین بنا کر بھیجا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاف کرنے کے انداز کو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہم اور آپ بھی اس طریقے سے لوگوں کو معاف کریں ہم اور آپ جس معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں یہ معاشرہ ایسا ہے کہ لوگوں سے مل کر بنا ہے اسی کو انسانی معاشرہ کہا جاتا ہے خود ہیں پڑوسی ہیں قریبی رشتہ دار ہیں تو آپس میں رہنے میں ایک دوسرے سے غلطیاں ہوتی ہی رہتی ہے کون آدمی ہے جو یہ دعویٰ کرتا جی مجھ سے تو غلطیاں نہیں ہوتی غلطیاں بحیثیت انسان ہونا ضروری ہے لیکن وہ انسان صحیح نہیں جو غلطی ہونے کے باوجود بھی اپنی غلطی کو نہ مانے وہ سب سے بڑا انسان ہے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کی غلطی کو معاف کر دیتا ہے تو میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہر ایک کے بس کے بات نہیں ہے کہ وہ ہر ایک کو معاف کر دے جا میں نے معاف کر دیا تجھے تو نے مجھے تکلیف دی جا میں نے تجھے معاف کر دیا سننے میں تو یہ بات بڑی اچھی لگتی ہے کہ لوگوں کو معاف کرنا چاہیے لیکن یاد رکھیے اپنی زندگی میں لانا اور لوگوں کو معاف کرنا یہ بڑے دل گردے کی بات ہے جس کے اندر یہ صفت پیدا ہو گئی گویا کہ پیغمبرانہ کام کیا ہے اس نے معمولی بات نہیں ہے افسوس ہمارے درمیان بہت سارے لوگ پائے جاتے ہیں جو معمولی معمولی غلطیوں پر بھی لوگوں کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اچھا کام ہے لوگوں کو معاف کرنا اور اللہ کے لیے معاف کرنا لیکن جہاں اللہ کا قانون توڑا جائے تو اس کو معاف نہیں کرنا اس کو معاف کرنا گویا کہ اس کو بڑھاوا دینا ہے قرآن اور حدیث کے اندر معاف کرنے کو بہت زیادہ ابھارا گیا ہے قرآن و حدیث کے اندر عفو درگزر کی بڑی اہمیت ہے لوگوں کو ابھارا گیا ہے کہ وہ لوگوں کو معاف کرے لیکن جب قانون کی پکڑ میں وہ لوگ آ جائیں گے تو انہیں معاف نہیں کیا جائے گا قرآن نے مختلف طریقے سے کہا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 109 فَعَفُوا وَصْفَهُ حَتَّى يَعْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلَّ شَيْءٍ قَدِيرٍ اہلِ کتاب کے بارے میں ہے کہ آپ انہیں معاف کیجئے درگزر کیجئے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا معاملہ لے آئے اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اللہ نے دوسری جگہ کہا سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 13 فَعَفُوا عَنْهُ وَصْفَهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ آپ انہیں معاف کیجئے ان سے درگزر کر دیجئے اللہ تعالیٰ احسان کرنے والے کو پسند کرتا ہے اس لیے ہم اور آپ بھی دوسروں کو معاف کریں معاف کرنے کا طریقہ سیکھیں لوگوں کو معاف کر دینا بہت اہم چیز ہے یہاں تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کٹر دشمن کو بھی معاف کر دیں آپ غور کیجئے اس آیت پر جو ہمارے لیے کیا پیغام دے رہی ہے سورہ ہجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 85 اور ہم نے آسمان و زمین کو اور جو اس کے درمیان کی چیزیں ہیں حق کے ساتھ بنایا ہے آپ ان مشرکوں سے درگزر کیجئے اچھے طریقے سے ان کو معاف کر دیجئے قیامت قائم ہونے والی ہے فاصفح الصف الجمیل تو آپ ان کو معاف کیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کتنے بہتر طریقے سے کہا کہ اگر آپ سخت دل ہوتے تو یہ لوگ آپ کے پاس نہ آتے بلکہ آپ سے دور چلے جاتے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 159 فبما رحمت من اللہ لنت لهم یہ تو اللہ کی رحمت ہے جس کی وجہ سے آپ ان لوگوں پر رحم دل ہیں آپ انہیں معاف کیجئے ان کے لیے بخشش کی دعا کیجئے آپ اللہ پر بھروسہ کیجئے جس چیز میں پختہ ارادہ کر لیا ہے اللہ تعالیٰ بھروسہ کرنے والے کو پسند کرتا ہے قرآن مجید کے اندر تو ابھارا گیا ہے ان لوگوں کو بھی کہ کیوں نہیں لوگوں کو معاف کر رہے ہیں آپس میں قریبی رشتہ داروں کو کیوں معاف نہیں کر رہے ہیں آج کل ہماری دشمنی رشتہ داروں ہی سے تو ہے معمولی معمولی باتوں پر ان سے بدلہ لیتے ہیں قرآن نے ابھارا کہ اگر وہ رشتہ دار تمہارا سخت دل ہی کیوں نہ ہو
تمہارے اوپر تہمت لگانے والا ہی کیوں نہ ہو لیکن تم اس کے لئے قسم نہ کھاؤ کہ ہم اس کی پرورش نہیں کریں گے اسے نہیں دیں گے نہیں بلکہ یہ کہو کہ ہم اسے معاف کریں گے معاف کر دو کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرمائے اللہ نے کہا سورہ نور سورہ نمبر 24 اور آیت نمبر 22 میں وَلَا يَعْتَ لِأُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ مالداروں کو کیا ہو گیا ہے اہل فضل کو کیا ہو گیا ہے جن کے پاس اللہ نے دولت دے رکھی ہے انہوں نے قسم کھا لی ہے کہ وہ غریبوں کو نہیں دیں گے مسکینوں کو نہیں دیں گے قریبی رشتہ داروں کو نہیں دیں گے یتیموں کو نہیں دیں گے مسکینوں کو نہیں دیں گے کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرمائے معاف کرو درگزر کرو درگزر تو اسی کو کہا جاتا ہے کہ آدمی کو لوگ ستائے پریشان کرے تو وہ درگزر کر دیتا ہے اللہ تحبون یغفر اللہ لکم واللہ غفور الرحیم اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے سورہ نور میں چند آیتوں کا شان نزول ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ چند آیتیں مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دفاع میں اتری تھی جب منافقوں نے تہمت لگائی تھی کہ نعوذ باللہ صفوان بن معطل کے ساتھ آپ کا کچھ نہ کچھ گڑبڑ تھا اس لیے آپ غزوے سے پیچھے رہ گئی تھی جبکہ ہار ان کا گم ہو گیا تھا تو ہار تلاش کرنے کے لیے گئی جب تک قافلے والے نکل گئے صفوان بن معطل وہ صحابی تھے کہ وہ اخیر میں جو مال بچ جاتا اس کو لے کر آتے تھے تو مائی عائشہ باہر سے جب آئی تو قافلے والے جا چکے تھے تو وہ آ کر وہی جگہ پہ بیٹھ گئی ہار ان کا وہی تھا صفوان بن معطل آخری آدمی تھے جب مائی عائشہ کو دیکھا اور کہا مائی عائشہ تعجب کیا پھر اپنے اونٹنی کو آگے بڑھایا ان کو بیٹھایا پھر قافلے والے کے ساتھ مل گئے منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی بن سلول نے جب یہ سنا تو افواہ اڑا دی کہ ہو سکتا ہے ایسا کچھ نہ کچھ ہوگا تین مسلمان بھی شامل ہو گئے تھے تہمت لگانے والوں میں حسان بن ثابت مستہ بن اساسہ اور ایک عورت حمنا بنت جہش مستہ بن اساسہ غریب آدمی تھے یہ خالہ زاد بھائی تھے ابوبکر صدیق کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا کہ میری بیٹی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر میرے خالہ زاد بھائی نے اور وہ بھی وہ بھائی نے جو میرے ٹکڑے پر پل لائے میری بیٹی پر تہمت لگایا تو قسم کھا لی کہ آج سے میں اس کو نہیں دوں گا مال خرچ نہیں کروں گا غور کیجئے قرآن کی آیت ہماری زندگی میں کیسی ہے ہم اور آپ کبھی بھی ان کو نہیں دیتے کہ بھئی میرے ٹکڑے پر پلنے والا آج مجھ پر ہی میاؤں کر رہا ہے میرے خلاف سازش کر رہا ہے میری بیٹی پر اس نے تہمت لگایا قسم کھا لی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ تعالیٰ کو یہ بات اچھی نہیں لگی اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری اور کہا کہ یہ مقام صدیقیت کے خلاف ہے ابو بکر کا جو مرتبہ ہے صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ کے مقام کے خلاف ہے آپ کے مرتبے کے خلاف ہے کہ آپ ان باتوں کو پکڑے ہوئے ہیں ارے معاف کیجئے کیا آپ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے جب یہ آیت اتری تو ابو بکر صدیق نے اپنے قسم کو توڑ دیا اور کہا میں پسند کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو معاف کرے تو کیا ہم اور آپ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے اس لیے دوسروں کو معاف کیجئے اب آئیے میں وہ چیزیں آپ کو بتلاتا چلوں یہ چیزیں تو وہ تھی کہ ابھارا جا رہا ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ معاف کریں ایک چیز اور میں بتلاتا چلوں کہ معاف کرنا یہ نیک لوگوں کی صفت ہے ہر ایک کے بس کی بات نہیں کہ وہ لوگوں کو معاف کر دے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 133 اور آیت نمبر 134 وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين جلدی کرو اپنے رب کی مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی کشادگی آسمان و زمین کی طرح ہے تیار کی گئی ہے نیک لوگوں کے لیے جو چپکے سے اللہ کے راستے میں دیتے ہیں اپنے غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں کو معاف کرتے ہیں تو معاف کرنا یہ نیک لوگوں کی صفت ہے آئیے معاف کرنے والے سب سے بڑے آدمی کا تذکرہ کر رہا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز کیا تھا معاف کرنے کا کس طریقے سے وہ لوگوں کو معاف کر دیتے تھے اپنا ہو پرایا ہو ہر ایک کو معاف کرتے تھے ایک مرتبہ غزوے سے واپس آ رہے ہیں صحیح بخاری کتاب الجہاد کتاب نمبر 56 حدیث نمبر 2913 واپس آ رہے ہیں جہاد سے ایک درخت کے نیچے صحابہ کرام آرام کرنے کے لیے بیٹھ گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک درخت کے نیچے لیٹ گئے اور اپنی تلوار کو لٹکا دیا آپ کی تلوار لٹک رہی ہے درخت سے اتنے میں ایک دیہاتی آتا ہے
اور اس تلوار کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے مَنْ يَمْنَعُكَ مِنِّي، مجھ سے آپ کو کون بچائے گا؟ اس حدیث پر غور کیجئے گا، مَنْ يَمْنَعُكَ مِنِّي، مجھ سے آپ کو کون بچائے گا؟ اس دیہاتی نے کہا ہمارا اور آپ کا جواب کیا ہوتا؟ ہمارا یہی جواب ہوتا کہ ارے ہتھیار تو آپ کے ہاتھ میں، آپ ہی مجھے بچا سکتے ہیں، آپ کے علاوہ کوئی مجھے بچانے والا نہیں ہے. لیکن یاد کیجئے، قربان جائیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، کون سا جملہ استعمال کیا؟ اللہ، کہ مجھے بچانے والا صرف اللہ ہے. اتنا بولنا تھا کہ وہ تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی. ایمان کتنا پختہ تھا، ایمان کتنا مضبوط تھا، جب تلوار نیچے گر گئی اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار ہاتھ میں لے لیا، اب تو وہ آرام سے اس دیہاتی کو مار سکتے تھے، لیکن آپ نے معاف کر دیا. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تھا معاف کرنے کا. کیا ہمارا انداز ہے کہ جو آدمی ہمیں مارنے کے لیے آئے تو ہم اسے معاف کر دیں؟ یہ سلسلہ چلتا رہے گا انشاءاللہ. پھر ملیں گے تھوڑے سے وقفے کے بعد.